बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के सबक में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सूरतुल क़ारिअह पढ़ेंगे। सूरतुल क़ारिअह ये मक्की सूरह है, इसकी 11 आयत हैं और इसका 1 रुकू है। वीडियो देखने से पहले मैं ये बताता चलूँ कि वीडियो उन साथियों के लिए जो मेरे चैनल पे शुरू से फ़तह कसरा दम्मा के साथ असबाब को पढ़ते आ रहे हैं। जो साथी ज़बर ज़ेर पेश के साथ पढ़ते आ रहे हैं वो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके अपना फोल्डर देख सकते हैं, ज़बर ज़ेर पेश वाला, वहाँ पे ये सबक अपलोड हो चुका है, आप देख सकते हैं और जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये फ़तह कसरा दम्मा में आज का सबक पढ़ाया जाएगा। दूसरी मेरी रिक्वेस्ट है भाई आपसे कि अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो के नीचे ये रेड कलर का बटन है, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे आप इसको दबाएंगे तो ये बेल का आइकन आएगा, घंटी का निशान आएगा। घंटी के निशान में से आपने ऑल पे क्लिक करना है ताकि जैसे ही मैं नया सबक अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल सके। जज़ाकल्लाह खैर। चलें सबक को स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा फतहा लाम सुकून अल, क़ाफ फतहा अलिफ क़ा, अल क़ा, रा कसरा री, अल क़ारी, ऐन फतहा आ, अल क़ारिअ, ता दम्मतु, अल क़ारिअतु। वक्फ करेंगे, आयत कंप्लीट हो रही है। वक्फ की सूरत में ये गोल ता जो है ताए मरबूता, इसको आप साकिन करेंगे, सुकून आ जाएगा। ऐन फतहा और हा में चेंज करेंगे, ऐन फतहा हा सुकून अह, अल क़ारिअह। क़ाफ को आपने खींचना है और क़ाफ को मोटा करके पढ़ेंगे, ठीक है। अलिफ मद है, अलिफ से पहले फतहा, क़ाफ को आपने खींचना है, आइन को अपने मखरज से अदा करके हा का साउंड आना चाहिए। अल क़ारिअह। मीम फतहा लाम सुकून मल, क़ाफ फतहा अलिफ क़ा, मल क़ा, रा कसरा री, मल क़ारी, ऐन फतहा आ, मल क़ारिअ, ता दम्मतु, मल क़ारिअतु। यहाँ पे भी वक्फ की सूरत में इस गोल ता को आपने हा में चेंज करना है और हा साकिन हो जाएगा। ऐन फतहा हा सुकून अह, मल क़ारिअह। यहाँ पे भी क़ाफ को मोटा करना है और आपने खींचना है, अलिफ मद है, मल क़ारिअह। वाव फतहा वा, मीम फतहा अलिफ मद मा, वमा। हमजा फतहा दाल सुकून अद, रा फतहा अलिफ सगीरा रा, अदरा, का फतहा का, अदराक, वमा अदराक। मीम फतहा लाम सुकून मल, क़ाफ फतहा अलिफ क़ा, मल क़ा, रा कसरा री, मल क़ारी, ऐन फतहा आ, मल क़ारिअ, ता दम्मतु, मल क़ारिअतु। यहाँ पे भी वक्फ की सूरत में जब स्टॉप करेंगे ता को हा में चेंज करेंगे, हा साकिन हो जाएगा। ऐन फतहा हा सुकून अह, मल क़ारिअह, वमा अदराक मल क़ारिअह। अलिफ मद है, अलिफ से पहले फतहा, मीम को आपने खींचना है, उन पर मद्दे जायज़ है, आपने 3 से 4 अलिफ के बराबर आपने मीम को खींचना है। दाल हुरूफ क़लक़ला में से है, 5 लेटर्स हैं, क़ाफ क़ा बा जीम दाल। जब ये साकिन आते हैं तो डबल साउंड आएगा अद। रा को आपने खींचना है और रा को मोटा करके पढ़ेंगे, रा को मर फतहा, फतहा अलिफ सगीरा, अलिफ मद्दा के कायम मकाम है, खींचना है अपने रा को और मोटा करके पढ़ना है। अदराक, काफ को आपने पतला बारीक करना है, क, अदराक मल क़ा, क़ाफ को मोटा करना है और क़ाफ को खींचना है, अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले फतहा, मल क़ारी, रा को बारीक पढ़ेंगे, रा के नीचे कसरा है, ये भी कसरा, ये भी कसरा। जब रा के नीचे कसरा आता है रा को बारीक पढ़ा जाएगा। मल क़ारिअह। आइन को अपने मखरज से अदा करेंगे, ता को हा में चेंज करेंगे, लास्ट में हा का साउंड आना चाहिए। मल क़ारिअह, अल क़ारिअह, मल क़ारिअह, वमा
أدراك ما القارعة. يا فتحة واو سكون يو، ميم فتحة ما يوم، يا فتحة يا، كاف ضمة واو سكون كو، يكو، نون ضمة نون شدة نون، يكون، نون فتحة ألف نا، سين ضمة سو ناسو، يوم يكون الناس، كاف فتحة لام سكون كل، فا فتحة فا كالفا، را فتحة ألف را كالفرا، شين كسرة لام سكون شل كالفراشل، ميم فتحة با سكون مب، ثا ضمة واو سكون ثو مبثو، ثا كسرة ثي مبثوثي. स्टॉप करेंगे, आयत कंप्लीट हो रही है, वक्फ की सूरत में सा साकिन हो जाएगा मबथूस। यौम यकूनुन्नासु कल्फराशिल मबथूस। वाव लीन है, वाव सुकून से पहले फतहा, आपने नरमी से पढ़ना है यौ। वाव मद्दा, वाव सुकून से पहले दम्मा, काफ को आपने खींचना है, नून मुशद्दद है, गुन्ना करना है, नोज में साउंड लेके जाएंगे, अलिफ से पहले फतहा है, नून को आपने खींचना भी है, कल, लाम को आपने हिलाना नहीं है, कल ऐसे नहीं पढ़ना, कल, काफ को बारीक पढ़ेंगे, कल, फरो, रॉ को मोटा करना है, रॉ को मरफत है और अलिफ मद्दा भी है, अलिफ से पहले फतहा, रॉ को मोटा करके आपने खींचना भी है, कल फराशिल, शिल, शिल, लाम को हिलाना नहीं है, शिल, मब, बा हुरूफ क़लक़ला में से है, डबल साउंड आएगा, मब, सा आपने सीन में मिक्स नहीं करना, सा का साउंड, सू ऐसा नहीं होना चाहिए, सा, ये सामने वाले जो दो दांत हैं उसके नीचे आपने टंग को लगाना है, तो सा अदा होएगा, मब सू। वाव मद्दा, वाव साकिन से बना दम्मा, सा को आपने खींचना भी है, लास्ट में भी सा है, ताकि आपने इसे ज़हन में रखना है कि सीन और सा मिक्स ना हो, इनमें आपने अदायगी में आपने डिफरेंस रखना है। मबसूस, मबसूस नहीं पढ़ना, मबसूस। यौम यकूनुन्नासु कल्फराशिल मबसूस। वाव फतहा वा, ता फतहा ता, वाता, काफ ضمة वाव सुकून कू, वतकू, नून ضمة लाम सुकून नुल, वतकूनुल, जीम कसरा जी, बा फतहा अलिफ बा, जिबा, लाम ضمة लू, जिबालू, काफ फतहा लाम सुकून कल, आइन कसरा हा सुकून इह, कल इह, नून कसरा लाम सुकून निल, कल इह निल, मीम फतहा नून सुकून मन, फा ضمة वाव सुकून फू, मन फू, शिन कसरा शी, मन फूशी। स्टॉप करेंगे, वक्फ की सूरत में शीन साकिन हो जाएगा, मन फूश। वतकूनुल जिबालु कल्इहनिल मनफूश। वतकू, वाव मद्दा, वाव साकिन से पहले दम्मा, काफ को आपने खींचना है, लाम को आपने हिलाना नहीं है, नुल ऐसे नहीं पढ़ना है, नुल। वतकूनुल जिबा, बा फतहा, अलिफ से पहले फतहा, बा अलिफ मद्दा है, बा को आपने खींचना है, कल, यहाँ भी आपने लाम को हिलाना नहीं है, कल इह, आइन को अपने मखरज से अदा करके हा का साउंड आगे आना चाहिए, हा को अच्छी तरह आपने मखरज से अदा करना है, इह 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 इह, हा नहीं पढ़ना, हा मिक्स ना हो, इह निल, यहाँ भी आपने लाम को नहीं हिलाना, कल इह निल मन, नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से फा आ रहा है, यहाँ पे आपने नोज में साउंड लेके जाना है, इख्फा करना है, मन, वाव मद्दा, वाव साकिन से पहले दम्मा, फा को आपने खींचना है, लास्ट में शीन साकिन हो जाएगा, मनफूश। वतकूनुल जिबालु कल्इहनिल मनफूश। फा फतहा फा, हमजा फतहा मीम शद्दा अम, फअम, मीम फतहा अलिफ मा, फअम्मा, मीम फतहा नून सुकून मन, फअम्मा मन,
سا فتحہ سا قاف ضمہ قو ساقو لام فتحہ تا سکون لت ثقولت میم فتحہ ما واو فتحہ الف موا زا کسرہ یا سکون زی موازی نون ضمہ نو موازینو ہا ضمہ واو صغیرہ ہو موازینو وقف کی صورت میں سٹاپ کریں گے، آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے، ہا ساکن ہو جائے گا، نون ضمہ ہا سکون نہ موازینہ فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ میم مشدد ہے، غنہ کرنا ہے آپ نے، نوز میں ساؤنڈ لے کے جائیں گے، الف سے پہلے فتحہ، الف مدہ، میم کو آپ نے کھینچنا ہے، فَأَمَّا مَن نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے سا آ رہا ہے، آپ نے نوز میں ساؤنڈ لے کے جانا ہے، من سا کو آپ نے سین میں مکس نہیں کرنا ہے، سامنے والے جو ٹو ٹیتھ ہیں ان پہ نیچے آپ نے زبان کو ٹچ کرنا ہے، قاف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، سقولت تا کا لائٹ سے ساؤنڈ آنا چاہیے، لت ایسے نہیں، قلقلب نہیں کرنا اور نہ ہی قاف میں آپ نے مکس کرنا ہے، لت ایسے نہیں، لت سقولت موا واو کو آپ نے لپس میں راؤنڈ میں لے کے جانا ہے، ہونٹوں کو گول کرنا ہے، واو اچھی طرح ادا ہوئے گا، اور یہ الف مدہ بھی ہے، الف سے پہلے فتحہ، واو کو آپ نے کھینچنا بھی ہے، موازی زا کو زور سے پڑھنا ہے، اور یا مدہ ہے، یا ساکن سے پہلے کسرہ، زا کو کھینچنا بھی ہے، نوح ہا کا ساؤنڈ آ جائے گا، ہا ساکن ہوئے گا وقف صورت میں، فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فا فتحہ فا ہا ضمہ ہو فاہو واو فتحہ وا فاہو فا کسرہ یا سکون فی فهو فی عین کسرہ یا سکون عی شین فتحہ شا عیش تا کسرتین را شدہ تر عیش تر را فتحہ الف را ضاد کسرہ ضی راضی یا فتحہ یا راضیہ تا کسرتین تن راضیتن وقف کی صورت میں سٹاپ کریں گے تو تا کو ہا میں چینج کریں گے، یا فتحہ ہا سکون ہو جائے گا، یہ راضیہ فہو فی عیشۃ راضیہ فی یا مدہ یا ساکن سے پہلے آپ نے یا ساکن سے پہلے کسرہ ہے، آپ نے فا کو کھینچنا ہے، یہ بھی یا ساکن سے پہلے کسرہ، عین کو آپ نے کھینچنا ہے، تر را مشدد ہے، را کو مرفت ہے، را کو موٹا بھی کرنا ہے، را کو پر بھی کرنا ہے، عیشۃ را الف مدہ ہے، الف سے پہلے فتحہ، را کو کھینچنا بھی ہے، ضاد کو موٹا کر کے پڑھیں گے، راضیہ فہو فی عیشۃ عین عین کو اپنے صحیح مخرج سے آپ نے ادا کرنا ہے حمزہ میں تاکہ ساؤنڈ آپ کا مکس نہ ہو، فہو فی عیشۃ راضیہ واو فتحہ وا حمزہ فتحہ میم شدہ ام وام میم فتحہ الف ما وأما میم فتحہ نون سکون من وأما من خا فتحہ فا شدہ خف فا فتحہ تا سکون فت خفت وأما من خفت میم فتحہ ما واو فتحہ الف موا زا کسرہ یا سکون زی موازی نون ضمہ نو موازینو ہا ضمہ واو صغیرہ ہو موازینہ سٹاپ کریں گے، وقف کی صورت میں آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے، ہا ساکن ہو جائے گا، نون ضمہ ہا سکون نہ موازینہ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ میم مشدد ہے، غنہ کرنا ہے، نوز میں آپ نے ساؤنڈ لے کے جانا ہے، غنہ 2 لیٹرز بھی ہوتا ہے، نون مشدد اور میم مشدد، ابھی الف سے پہلے فتحہ، میم کو آپ نے کھینچنا بھی، الف مدہ، وَأَمَّا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے خا آ رہا ہے، یہاں پہ آپ نے اظہار کرنا ہے، اظہار میم جلدی پڑھنا ہے آپ نے، من خا کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے، خفت تا کا لائٹ سے ساؤنڈ آئے گا، خفت موا الف مدہ، الف سے پہلے فتحہ، واو کو آپ نے کھینچنا ہے، یا مدہ یا ساکن سے پہلے کسرہ ہے، آپ نے زا کو کھینچنا ہے، موازینہ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ
من اخفا نہیں کرنا، آپ نے اظہار کرنا ہے، نون ساکن کے بعد حروف حلقی آ رہا ہے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. جو ساتھی فرسٹ ٹائم یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں میرے چینل پہ، اگر ان کو یہ رولز مشکل لگ رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہے ہیں، تو پہلے آپ قاعدہ جو میں پڑھا چکا ہوں میرے چینل پہ، آپ پلے لسٹ میں جائیں گے، قاعدہ ان کے اسباق آپ دیکھیں، وہاں پہ رولز کو، تجوید کے رولز کو دیکھیں، پھر آپ یہ قرآن مجید کے جو اسباق نہیں پڑھیں تو آپ کے لیے آسانی رہے گی. فا فتحہ فا، حمزہ ضمہ میم شدہ، فأم، میم ضمہ مو، فأم، ہا ضمہ واو صغیرہ، ہو، فأمہ، ہا فتحہ الف، ہا، واو کسرہ وی، ہاوی، یا فتحہ یا، ہاویہ، تا ضمتین تن، ہاویتن. آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے، سٹاپ کریں گے. وقف کی صورت میں تا کو ہاں میں چینج کرنا ہے، ہا ساکن ہو جائے گا، یا فتحہ ہا سکون، یہ ہاویہ، فأمہ ہاویہ. جہاں بھی ہا آ رہا ہے آپ نے ہا کو اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے تاکہ ہا میں مکس نہ ہو آپ کا ساؤنڈ. میم مشدد ہے، غنہ کریں گے، نوز میں ساؤنڈ لے کے جائیں گے. ہا ضمہ واو صغیرہ ہے، ہا واو مدہ کے قائم مقام ہے، آپ نے کھینچنا ہے ہا کو، یہ الف مدہ ہے، الف سے پہلے فتحہ، ہا کو آپ نے کھینچنا ہے، یا کو آپ نے ہا کے ساتھ ملانا ہے اور ہا کے ساؤنڈ آنا چاہیے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، ایسے نہیں پڑھنا، فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ، ہا آپ کا مکس نہ ہو. بعض دفعہ پڑھنے میں ساتھی ہا مکس کر دیتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ ہا پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہا اچھی طرح ادا ہونا چاہیے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، واو فتحہ وا، میم فتحہ الف مد، ما، وما، حمزہ فتحہ دال سکون، اد، را فتحہ الف صغیرہ، را، ادرا، کا فتحہ کا، ادراک، وما ادراک، میم فتحہ الف ما، ہا کسرہ ہی، ما ہی، یا فتحہ ہا سکون، یہ، ما ہی یہ. وقف کی صورت میں آلریڈی ہا ساکن ہے، یا فتحہ سکون، یہ صرف ساکن ہی رہے گا. وما ادراک ما ہی، الف مدہ ہے، الف سے پہلے فتحہ، میم کو آپ نے کھینچنا ہے، اوپر مدے جائز ہے، 3 سے 4 الف کے برابر آپ نے کھینچنا ہے. وما اد، دال قلقلہ ہے، حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، قا، با، جیم، دال. جب بھی یہ ساکن آتے ہیں تو ڈبل ساؤنڈ آئے گا. اد، را کو مرفت ہے، را کو آپ نے موٹا کرنا ہے. ادراک، کاف کو باریک پڑھنا ہے. ادراک ما، الف مد ہے، الف سے پہلے فتحہ، میم کو آپ نے کھینچنا ہے. ہی، ہا پڑھنا ہے، ہا میں مکس نہ ہو. ما ہی، لاسٹ میں ہا ہے، ادھر بھی ہا کا ساؤنڈ آنا چاہیے. وما ادراک ما ہی، نون فتحہ الف، نا، را ضمتین رن، نار، حا فتحہ الف، حا، میم کسرہ می، حامی، یا فتحہ یا، حامیہ، تا ضمتین تن، حامیتن. سٹاپ کریں گے، تا کو ہمیں چینج کریں گے، ہا ساکن ہو جائے گا، یا فتحہ ہا سکون، یہ، حامیہ، نار حامیہ. الف مدہ، الف سے پہلے فتحہ، نون کو آپ نے کھینچنا ہے. تنوین کے بعد، نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے جب کوئی لیٹر آتا ہے تو وہاں پہ اظہار کرتے ہیں. یہاں دیکھیں تنوین میں سے، تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ رہا ہے تو یہاں پہ آپ نے اظہار کرنا ہے، جلدی پڑھنا ہے. نار، حا، حا، ہا میں مکس نہیں ہونا چاہیے ساؤنڈ. حا، الف مدہ، الف سے پہلے فتحہ، ہا کو کھینچنا بھی ہے، لاسٹ میں یا کو ہا کے ساتھ ملانا ہے تو آپ نے ہا پڑھنا ہے، ہا مکس نہ ہو. نار حامیہ. شروع سے سنیں، میں پڑھتا ہوں، دھیان سے سورت کو سنیں اور پریکٹس کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعہ، ما القارعہ، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون
الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية